سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے اعلی والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی فلا وربک فلا وربک فلا وربک کیا اس کا مطلب ترجمہ یہ تو ترجمہ میں کر رہا ہوں نا یہ بڑا عشق والا فلا وربک اس کا مطلب ہے محبوب میں آپ کا رب ہوں نا محبوبا میں تھوڑا رب ہوں میں آپ کا رب ہوں نا تو آپ کا رب ہونے کی قسم آپ کا رب ہونے کی قسم اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا اے دونوں عالم کا دولہا ہمارا اے دونوں عالم کا دولہا ہمارا بزم کی رونق دلا ہوتا ہے بھئی ہم میں مثال لیتا ہوں دنیا بھی جب جاتے ہیں ہم کبھی شادی وغیرہ میں تو دلہا نہیں آتا تو کچھ بھی نہیں ملتا جیسے ہی دلہا آتا ہے سب کی نظریں دلہے کے ذریعے دلہا آ گیا ہاں دلہا آ گیا نا اب کھانا ملے گا سب ملے گا اب جناب تواضع اچھی ہو جائے گی دلہا آ گیا نا اب کھانا کھلنے والا تو بزم کی رونق جو ہوتا ہے نا وہ دلہا ہوتا خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دلہا ہے تم ہی تم ہو یہاں تم ہو وہاں تم ہو اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی قلب سے اولیاء اولیاء سے رسل قلب سے اولیاء اولیاء سے رسل اے خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی اور رسولوں سے اعلیٰ حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے قیامت کے دن تمام انبیاء کے لیے سونے کے ممبر ہوں گے جس پر وہ تشریف فرما ہوں گے فرماتے ہیں میں مصطفیٰ نہیں بیٹھوں گا میں سرو قد کھڑا رہوں گا کہیں میری امت رہنا جائے اور پھر عرض کریں گے میری امت اللہ فرمایا جا محبوب نکال کے تو حضور جائیں گے نکال لیں گے پھر کہیں گے حضور امت پھر حضور پھر جائیں گے پھر نکال پھر حضور امت پھر امت جائیں گے پھر حضور پھر نکال یہاں تک کہ داروغہ جہنم مالک علیہ السلام یہ کہیں گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے
امت پر آپ نے اپنی امت پر رب کا غضب نام کو نہ چھوڑا، پھر کوئی بھی حضور کا امت ہی نہیں بچے گا، سر نکال لیں سب نکال لیں۔ تو ایسے میں جب انبیاء موجود ہوں، انبیاء کرام موجود ہوں، اعلیٰ حضرت کی خواہش دیکھ، کیونکہ وہ انبیاء ہیں نا، اس لیے ان کی شان کو ملحوظ رکھتے ہوئے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ انبیاء سے کروں عرض کیوں مالک، انبیاء سے کروں عرض کیوں مالک، کیا نبی ہے تمہارا، کیا نبی ہے تمہارا نبی۔ پھر وہاں سے جواب بھی آ جائے کہ جیسے سب کا خدا ایک ہے، ویسے جیسے سب کا خدا ایک ہے، ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا، بولو دینے والا ہے سچا زدوں کو رضا مجھد دیجے کہ ہے بے قصوں کا سہارا، نبی بے قصوں کا سہارا، ہمارا نبی بے قصوں